नाज मीडिया उर्दू में आपका खैर मकदम है। इस वीडियो को पेश करने में ताउन किया है। उम्रा का फरीज़ा अदा कीजिए शबीर टूरिस्ट एंड ट्रेवल्स के साथ, रहमतों बरकतों की सादत के साथ। हमारा पता है नई कमान व्हाइट हाउस के करीब, अब विजिट लिंक जीन्स शोरूम बेदर, यूनाइटेड हॉस्पिटल सपना मल्टीप्लेक्स के करीब गंपा रोड बेदर, हीलिंग ट्री हॉस्पिटल मल्टी सुपर स्पेशलिटी बेदर, अहमद टूरिस्ट एंड ट्रेवल्स हज और उम्रा सर्विसेज। आपकी खिदमत हमारे नज़र में किसी इबादत से कम नहीं, आपका एतमाद ही हमारी कामयाबी है। उन्वान के ऊपर एक ये आज का बुलाने का मकसद, शायद हमारा उन्वान बारकोड लॉन्चिंग प्रोग्राम इवेंट बोल के नाम दिया गया है। दरअसल बारकोड है किस चीज़ का, उसको समझ लीजिए आप कि बारकोड असल में यही कोशिश को आगे बढ़ाने के लिए काम किया जा रहा है कि एक ऐसी हालत कि हम लोगों के पास माशाल्लाह, कल इस बंदे ने बहुत सारे लोगों से मुलाकात की और हमारे शहर में आया एक निज़ाम और एक सिलसिले में उनकी अपनी अपनी मैनेजिंग कोशिशें उनकी चल रही हैं, बहुत अच्छी हैं, उनकी कोशिशों को सलाम है। हमने कहा हम बिल्कुल उनके साथ में हैं। मज़ीद ये कि एक वेबसाइट कि जिस वेबसाइट के अंदर, उस वेबसाइट में अगर कोई ज़रूरतमंद उस वेबसाइट के अंदर अपने हिसाब से जो खून, जो ब्लड ग्रुप उसे चाहिए, वो ब्लड ग्रुप अगर वहाँ पे क्लिक करेंगे, मेंशन करेंगे, तो उसके फौरी बाद में वहाँ पर नाम आएगा, वहाँ पर आपसे कंट्री पूछी जाएगी, उसकी तरतीब इंशाल्लाह थोड़ी देर बाद बताई जाएगी। तो भाई ऐसा काम कि वेबसाइट के ज़रिए से एक जगह पर बहुत सारे डोनर्स, खून देने वाले जो हजरात हैं, अपनी तरफ से जिन्होंने 24/7 उन्होंने इतनी कोशिशें की हैं, उन हजरात ने रजिस्ट्रेशन कराया है, उस प्रोग्राम को भी आगे बढ़ाना है। तो मज़ीद वो काम कि जहाँ पर वेबसाइट पे चले जाएं तो बाआसानी, चाहे जो वक्त भी हो, उस पे वहाँ पर वेबसाइट पे नाम मिलेंगे, उनके साथ उनके कॉन्टैक्ट नंबर भी मिलेंगे। हम उनसे फौरन राब्ता करें, राब्ता करके खून हासिल करने की कोशिश कर सकते हैं। इसी सिलसिले में उस वेबसाइट का एक बारकोड बनाकर उसे लॉन्च कर बारकोड को हर जगह पर लगाया जाए, पब्लिक प्लेसेस पे लगाया जाए कि वक्त ज़रूरत जिस किसी को ज़रूरत हो, ज़रूरतमंद वो बारकोड को स्कैन करें और उसके ज़रिए से अपने लिए जो कुछ हो सकता है, जिसकी मदद लेना चाहे उनसे ले सकते हैं। इस सिलसिले में गोया कि ये प्रोग्राम रखा गया, इसीलिए आप सबकी राय लेकर तमाम लोगों को यहाँ पे जमा करने की दावत दी गई। एसपी सर के सामने जब ये बात हुई, डिपार्टमेंट ने ये बात की कोशिश की, हमने बात रखी और उन्होंने इसके लिए आगे बढ़ाया कि जगह प्लेस गवर्नमेंट हॉस्पिटल में हो, बिल्कुल एक मखसूस 50 लोगों का एक इवेंट रखा जाए, उसमें मजहबी लोगों को बुलाया जाए, हर मजहब से ताल्लुक़ रखने वाले। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास धर्मगुरु भी यहाँ पे मौजूद हैं, पहुँच चुके हैं। इन तमाम धर्मगुरुओं के हाथों से हर मजहब और हर मजहब, हर कम्युनिटी के तरफ से ये काम होना चाहिए, उसी की गोया के यहाँ पर एक कोशिश है, उसीलिए हम तमाम के नाम यहाँ पर जमा हुए हैं। इसी उन्वान के ऊपर कुछ बोलने के लिए हम हमारे काबिल एहतराम मुअज़्ज़ज़ शख्सियत, हमारे शहर बीदर की, हमारे बीदर की एक ऐसी अजीम जगह अरबाब इल्म समीम क़ल्ब से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग इस अजीम काम के लिए आगे बढ़े हैं और इस अजीम शान इवेंट के लिए जो कुछ मेहनत की जा रही है, मैं उस पर मोहतरम अय्यूब सलीम साहब को भी क़ल्ब की गहराइयों से मुबारकबादी पेश करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपके खिदमात को कबूल फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला आपके दर्जात को बुलंद फरमाए। सूरत मुल्क की एक आयत मुबारका कुरान पाक की मैं तिलावत करने का शर्फ हासिल किया हूँ, उस हवाले से मैं थोड़ी देर आपसे शर्फ तकातुब हासिल करना चाहूँगा और उम्मीद करता हूँ कि आप इन मारूज़ात पर तवज्जो करेंगे इंशाअल्लाह ताला। कुरान करीम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। इस आयत मुबारका में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि मौत और ज़िंदगी की तख्लीक़ का मकसद, मौत और ज़िंदगी को पैदा करने का मकसद ये है कि हम देखना चाहते हैं, लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि तुम में से कौन अच्छा अमल करता है, अच्छा अमल किसके पास है। हम ये देखना चाहते हैं कि मौत और ज़िंदगी का मकसद ये नहीं है कि आप सुबह और शाम को इस तरह गुजार दें और खाने पीने में, बेहयाई में और आप अपने वक्त को सर्फ कर दें। अल्लाह तबारक व तआला इंसान को ज़िंदगी अता किया तो इस तरह ज़िंदगी अता किया कि इंसान अपनी ज़िंदगी में नेक आमाल को अंजाम दे, बेहतर काम को अंजाम दे
اور یہ انسانیت کے جذبے کو فروغ دینا اور انسانیت کی خدمت کو عام کرنا، یہ سب سے اس کے لیے پہلا زینہ یہ ہے کہ ہم انسانیت کے جذبے کو فروغ دیں، انسانیت کو عام کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے زبان فیض ترجمان سے ارشاد فرماتے ہیں کہ سب انسان برابر ہیں، نہ اجمی کو عربی پر فضیلت ہے، نہ عربی کو اجمی پر فضیلت ہے، نہ گورے کو کالے پر فضیلت ہے، نہ کالے کو گورے پر فضیلت ہے، نہ آقا کو غلام پر فضیلت ہے، نہ غلام کو آقا پر فضیلت ہے۔ اللہ کے رسول مساوات کی تعلیم دیتے ہیں، انسانیت کی تعلیم دیتے ہیں، اور اس موقع پر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عمل مبارک آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا اور آپ سے عرض کرنا چاہوں گا کہ آج انسانیت کی ضرورت ہے۔ ہم کلمہ کو مسلمان آقا علیہ السلام کا کلمہ پڑھتے ہیں، لیکن آج ان کے تعلیمات پر بھی عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ میں آپ سے عرض کرنا چاہوں گا کہ آقا علیہ السلام جب راستے سے گزرتے، دیکھیے آقا علیہ السلام کے عمل کے ذریعہ یہ بڑا مشہور واقعہ ہے کہ آقا علیہ السلام جب راستے سے گزرتے تو ایک بوڑھی عورت تھی جو آقا علیہ السلام پر کوڑا کرکٹ ڈالا کرتی تھی۔ آقا علیہ السلام جب راستے سے گزرتے تو پورا گھر کا کچرا آقا علیہ السلام پر ڈالتی، اتفاق سے ایک دن وہ اس عورت نے کچرا نہیں ڈالا تو آقا علیہ السلام دریافت کرتے ہیں کہ کیا بات ہے، اس عورت نے آج مجھ پر پورا کرکٹ نہیں ڈالا، کیا بات ہے؟ جب اطلاع ملتی ہے دریافت کرنے کے بعد تو وہ عورت بیمار ہو جاتی ہے۔ وہ عورت کیا ہوتی ہے؟ بیمار ہو جاتی ہے۔ آقا علیہ السلام انسانیت کے جذبے کو فروغ دینے کے لیے جو آقا علیہ السلام کو پریشان کیا کرتی تھی، کچرا ڈالا کرتی تھی، تکلیف دیا کرتی تھی، انسانیت کے جذبے کو فروغ دینے کے لیے آقا علیہ السلام اس کی مزاج پرسی کے لیے، اس کی عیادت کے لیے جاتے ہیں۔ جانے کے بعد آقا علیہ السلام کا عمل اتنا اس کو متاثر کرتا ہے، اتنا متاثر کرتا ہے کہ وہی جو دشمن تھی آپ کے عمل مبارک کو دیکھ کے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتی ہے۔ یہ عمل ہے۔ اسلام جو ہے تلوار کی بنیاد پر نہیں پھیلا، اسلام محبت کی بنیاد پر پھیلا ہے، اسلام انسانیت کی بنیاد پر پھیلا ہے، اسلام اخوت بھائی چارہ کی بنیاد پر پھیلا ہے۔ آج اس کو مضبوط، انسانیت کے جذبے کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ اجلاس جس اغراض و مقاصد کے تئیں منعقد کیا گیا ہے کہ آپ اس پر ضرور عمل کریں گے اور اس جذبے کو فروغ دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور میں یہ بات عرض کر کے آگے بڑھنا چاہوں گا کہ آج اتحاد بین المسلمین کی ضرورت ہے، آج اتحاد بین المسلمین کی ضرورت ہے، آج تمام انسانیت کو ایک پلیٹ فارم پر آنے کی ضرورت ہے۔ آج آپ یہاں دیکھیں کہ آج جس طرح ہم ایک پلیٹ فارم پر آئے ہیں محترم کی محنت کی بنیاد پر، کہ اسی طرح ہم ہر موقع پہ ایکسانیت کو اور جو ہے ہم متحد پر، اتحاد پر زور دے کر ہمارے ملک میں اتحاد لانے کی کوشش کریں۔ میں آپ سے عرض کرنا چاہوں گا، ایک بڑے عالم دین کا قول میں عرض کر کے آگے بڑھنا چاہوں گا کہ اتحاد زندگی ہے اور اختلاف موت ہے۔ وطن میں اتحاد ہے تو وطن کی زندگی ہے، شہر میں اتحاد ہے تو شہر کی زندگی ہے، گھر میں اتحاد ہے تو گھر کی زندگی ہے، محلے میں اتحاد ہے تو محلے کی زندگی ہے۔ اگر وطن میں اختلاف ہے تو وطن کی موت ہے، شہر میں اختلاف ہے تو شہر کی موت ہے، محلے میں اختلاف ہے تو محلے کی موت ہے۔ میں آپ سے عرض کرنا چاہوں گا کہ آج اتحاد بین المسلمین کی ضرورت ہے، تمام انسانیت کو ایک پلیٹ فارم پر آنے کی ضرورت ہے۔ حالات کا تقاضا ہے، وقت کا تقاضا ہے، ہم ایک اللہ، ایک رسول، ایک قبلہ، ایک قرآن کے ماننے والے ہو کر آج ہم کئی خانوں میں بٹ کر رہ گئے، کئی خانوں میں آج ہم بٹ کر رہ گئے۔ یہی ہمارے نقصان کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ اسی وجہ سے آج ہم پیچھے پیچھے نظر آتے ہیں۔ ہم ایک اللہ کے ماننے والے، ایک رسول کے ماننے والے، ایک قبلہ کے ماننے والے، ایک قرآن کے ماننے والے، آج ہم کو ایک ہونے کی ضرورت ہے۔ اور میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ جس دن انسانیت ایک ہوگی اس دن کوئی ہاتھ پکڑنے والا اور کوئی پریشان کرنے والا نہیں ہوگا۔ یہ مشکلات ڈال رہے ہیں، ہمارے ساتھ مسائل ہیں، ہم جو ہے تعلیم کے اعتبار سے اور فائنینشیلی اعتبار سے ہم جو ہے ملت اسلامیہ کی خدمت کے اعتبار سے بہت پیچھے ہیں۔ جب ہم ایک ہو جائیں گے تو ہم ہر چیز میں آگے نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ ان باتوں پر عمل کریں گے اور اس جذبے کو فروغ دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ میں محترم کو مبارکبادی پیش کرتا ہوں
اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کے خدمات کو قبول فرمائے اور اس ایونٹ کو اللہ تبارک و تعالی اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. باقر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ رب العزت ان کے پیغام کو ہم تمام فرمائیں اور جو اتحاد کی باتیں ہو رہی ہیں انشاءاللہ ہم تمام لوگ مل کر ہر مذہب کے ہر دھرم کے ماننے والے سب مل کر رہیں گے, نفرتوں کے بازار کو ختم کریں گے. اس موقع سے بھی ایک اہم اور انتہائی ضرورت جس چیز کی ہے اس کو روبیا مال کے اعتبار سے اختلاف ہو سکتا ہے, جہاں وہ جلال کے اعتبار سے اختلاف ہو سکتا ہے, زمین کے اعتبار سے اختلاف ہو سکتا ہے, صحت کے اعتبار سے اختلاف نہیں ہو سکتا. صحت جو ہے اختلاف کی اجازت نہیں دیتی, اور جہاں جہاں آپ دیکھیے اتحاد ہے وہ صحت کی بنیاد پر بغیر کسی تقریر کے, بغیر کسی کے بلاوے کے اور بغیر کسی کو لے جا کر بتانے کے, بہرحال جہاں صحت کا مسئلہ رہا وہاں اتحاد خود بخود پیدا ہو گیا. میں مبارکبادی دوں گا کہ یہ اتحاد کے لیے آج صحت کے ایک گوشے کو اجاگر کیا جا رہا ہے, اور وہ بھی گوشہ ہے اکثر ہمارے پاس کہا جاتا ہے بھئی خون کا مسئلہ ہے, خون کا رنگ ایک ہے اور فلانا ہے فلانا ہے. یہ تمام باتیں اکثر ہوتے رہتی ہیں, شاید عملی طور پر ہو یا نہ ہو لیکن زبانی طور پر ہوتی ہے. اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ جو خون ہم کسی کو دان کرتے ہیں, دیتے ہیں, لیتے ہیں اور اس کو استعمال کرتے ہیں, کوئی شخص کسی بھی مختلف کا ہو, کسی بھی مذہب کا ہو, میں بڑے ادب کے ساتھ کہوں گا کہ کوئی یہ نہیں دیکھتا کہ خون کہاں سے آ رہا ہے. کہ بچانا ہے پہلے لو, ارے وہ تیرے دشمن کا ہے پہلے لاؤ بھائی, دشمنی بعد میں بچیں گے تو دشمنی نبھائیں گے نا. مسئلہ یہ ہے. تو آج ہم کو سوچنا یہ ہے کہ کام جو آج کیا جا رہا ہے وہ ضرورت کا کام ہے, وہ ضرورت ہے. انسان مجبوری کے عالم میں بھی اس ضرورت کو قبول کرتا ہے, مسرور ہو کے بھی قبول کرتا ہے, مجبور ہو کے بھی قبول کرتا ہے, لیکن اس کو قبول کرنا پڑتا ہے. مہتوپورن دن ہے اور تمام جو لوگ بیٹھے ہیں اور اسپیشلی جو سارے دھرم سے جڑا ہوا ہے اور ہمارا بڑا صاحب بھی ادھر بیٹھا ہے جو سوشل کے لیے, جو سماج کے لیے جو کام کر رہے ہیں, سب کے نصیب میں نہیں ہوتا ہے. اس کے لیے سب لوگ آج کل نفرت پھیلا رہے ہیں دھرم بول کے. ایکچولی کیا دھرم کیا ہوتا ہے پتہ نہیں. مولانا صاحب بتا دیا, انسانیت زندہ رہے تو ہمارا کام اچھا رہتا, نیت اچھا رہتا. جب دھرم زندہ رہے تو ہمارا سارے کام اچھا رہتا ہے. سو میں مانتا ہوں کہ دھرم زندہ ہے. آج تمام دھرم گرو جی اور سب لوگ کے سامنے آج جو اچھا مقصد لے کے ہم ادھر آئے ہیں, یہ اکیلے کے لیے نہیں ہے. آج دنیا میں ٹیکنالوجی بہت بڑا ہوا ہے. آج دنیا میں ہر چیز ہم ڈپلیکیٹ بنا سکتے ہیں لیکن خون نہیں بنا سکتے. آج ورلڈ کا تمام سائنٹسٹ اس کے بارے میں ریسرچ کر کر کے تھک گیا کہ خون ایک آرٹیفیشل بنا نہیں سکتا, باقی کا ہر چیز ہر پارٹ بنا سکتا, لیکن وہ خون صرف خدا سے بنتا ہے اور خدا کا لوگوں سے ہی رہتا ہے, اور تھوڑا باہر ہے تو اس کا کام ختم. سو وہ خون بہت ضروری ہے انسان کے لیے, انسانیت رکھنے کے لیے بہت ضروری کا کام ہے وہ خون. آج اسپیشلی مفتی سلیم صاحب نے جو انیشیٹو لے کے جو یہ کام کر رہے ہیں, بہت خوشی ہوگا. لاسٹ ٹائم میں میرے کو کال کیا, صاحب ایسے ایسے ہم کام کرنا چاہ رہے ہیں. ہم بولا صاحب آپ پلیز جو بھی ہمارے طرف سے اگر مدد کرنا چاہتے ہیں, ہمارا فرینڈ سرکل سے, ہمارا کمیونٹی کا سرکل سے جو بھی ہم کرنا چاہتے ہیں, ایٹ لیسٹ ہم 100 لوگ کو تو نہیں بچا سکتے لیکن ایٹ لیسٹ 1-2 کو تو بچا سکتے ہیں. وہ انسانیت ہمارا پاس رہ کے اگر ہم آگے بڑھے تو
आज धर्म जिंदा रहेगा। अच्छा बात है। तो कुरान में भी बता देते प्यार, वेदों में भी बता देते हैं, गीता में भी बताते हैं, बाइबल में बताते हैं, लेकिन वो प्यार निष्कलंक अडल्ट्रस नहीं होना चाहिए। आजकल प्यार कैसा हो गया कि जस्ट ओनली दिखावा के लिए नहीं रहे। आज खून बहुत जरूरी की बात है, स्पेशली आज का जो मुफ्ती साहब ने जो इनिशिएटिव लेके जो काम कर रहे हैं, इसके लिए हम बहुत बहुत शुक्रगुजारिश कर। जो हम कर रहे हैं वही हमारा कर्म है। सो धर्म का जो करने का है वो एक ही कर्म है, वो कर्म का फल हमको मिल जाता है। लेकिन हमारा कर्म क्या है? आज का दिन हम देखते हैं समाज के लिए बहुत सारा लोग करने का एक तरीका है, उसमें सबसे बड़ा और सबसे ऊंचा सबसे महत्वपूर्ण काम ये है जो ब्लड का काम है, एक एक को देना, प्यार बांटने का, और दूसरा ज्ञान बांटने। कुछ धर्म लोग धर्म गुरु करते हैं जो मकसद बताते हैं, अच्छा काम करो, अच्छा नेचर रहो, अच्छा रहो बोल। ऐसे हमारा बंदे जी साहब है इधर, और हमारा साहब भी इधर बैठे हैं, मौलाना साहब बैठे हैं। इनका काम बहुत श्रेष्ठ है। तो सोशल में प्लेटफॉर्म में नहीं आ सकता, लेकिन अंदर से चेंज कर सकता है। आज का दिन बहुत खुश हूँ, स्पेशली सारे नौजवान को, जितना लोग भी इधर है। हम सोचते हैं सिर्फ थोड़ा लोग है, लेकिन हम चेंज कर सकते हैं अगर हम डिसीजन लिए। हम छोटे से जो झुंड है, इससे हम बीदर को चेंज कर सकते हैं, बीदर एक मॉडल बना सकते हैं, क्योंकि हमारा जो धर्म है वो अच्छे कर्म में होना चाहिए। जब धर्म कर्म में हो जाएगा तब सब कुछ सक्सेसफुल हो जाएगा। ಆಹ್ವಾನ ಮಾಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ನಮ್ಮ ಸಲೀಂ ಸಾಬ್ ಸಲಾಂ ಹೊಡಿಬೇಕು ಅವ್ರಿಗೆ, ಹೌದಲ್ಲ? ಸಲಾಂ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಇಂಥ ಪುಣ್ಯ ಕಾರ್ಯ ಸಲಾಮಿ ಹೆಸರಲ್ಲ, ಮತ್ತು ಸಲಾಂ ಹೊಡಿದ್ರೆ ನಾವು ಏನು ಮಾಡ್ಬೋದಲ್ಲ, ಒಳ್ಳೆ ಕಾರ್ಯಕ್ಕೆ ಸಲಾಂ ಯಾವಾಗ ಹೊಡಿಬೇಕು, ಎಲ್ಲರೂ ಹೊಡಿಬೇಕು, ಹೌದಲ್ಲ? ಹಾಗಾಗಿ ಒಂದು ಅದ್ಭುತ ಕಾರ್ಯವಾಗಿದೆ. ನಾನು ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೆ ಇವತ್ತು ವಿಶೇಷ ಕೂಡ ತಮಗೆ ಗೊತ್ತಿರಬಹುದು, ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೆ ಶಿಕ್ಷಕರ ಒಂದು ದಿನ ಇವತ್ತ. ಶಿಕ್ಷಕರು ಅಂದರೆ ಗುರುಗಳಿಂದ ಹೌದು, ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಒಂದು ಮಾರ್ಗದರ್ಶಕರು, ದಾರಿ ತಪ್ಪುದರಿಗೆ ದಾರಿ ಕೊಡ್ತಕ್ಕಂಥವರು. ಹಾಗಾಗಿ ಶಿಕ್ಷಕರ ಹೊಂದಿದ್ದ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೆ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೆ ಶುಭವನ್ನು ಕೋರಿ, ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಆರೋಗ್ಯ ಚೆನ್ನಾಗಿಲ್ಲ ಅಂತ ನಾನು ಭಾವಿಸಿ ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಒಂದು 5 ನಿಮಿಷವನ್ನು ನಾನು ಮಾತನಾಡುತ್ತೇನೆ, ಹಂಚಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಯಾಕಂದರೆ ಬಹಳ ವಿದ್ವಾನರು ನಮ್ಮ ವೇದಿಕೆ ಮೇಲೆ ಎಲ್ಲ ಗುರುಗಳಿಗೂ ನಮ್ಮ ಧರ್ಮಗುರುಗಳು ಮಾತನಾಡಿದ್ದಾರೆ, ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಧನರಾಜಿಯವರು ಕೂಡ ಮಾತನಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ರು, ನಮಗೆ ಕಾಲ್ ಮಾಡಿದ್ರು ಬಂದೀಜಿಯವರೇ, ರಕ್ತದಾನ ಇದು ಮಹಾದಾನ, ಅದೆಲ್ಲ ತಥಾಗತ ಸಮಯಕ್ಕೆ ಸಂಬಂಧಿರು जज्बा आज पैदा हो रहा है। हमारे शाहीन के प्रेसिडेंट साहब, इनकी एग्जाम्पल दे रहा हूँ। ये एजुकेशन के दायरे में से जो विद्यार्थी स्टूडेंट्स पैदा कर रहे हैं, उनमें से डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, वकील सब बन रहे हैं, लेकिन वो एक मजहब के नहीं है, डॉक्टर सबके लिए है। ये इंसानियत का जरिया है कि एजुकेशन दे के इंसानियत की सेवा करना। डॉक्टर ये नहीं देखता कि ये अपने मजहब का है या दूसरे के मजहब, वो पेशेंट देखता है, पेशेंट कौन सा है, उसकी बीमारी क्या है, उसका इलाज करना मेरा धर्म है। तो ये हम सब जो भी कर रहे हैं, ये इंसानियत के बेहतरीन के करने का ये है, कर्म है। अब आइए, जब से दुनिया बनी है, नफरत और प्यार का हमेशा झगड़ा रहा। प्यार को हमेशा ही दबाया जा रहा है
और नफरत को बढ़ाया जा रहा है। आखिर क्या होता है कि नफरत से नुकसान हो जाता है, और नुकसान के बाद क्या होता है कि आओ भाई इकट्ठे हुए, देखिए कैसे मोहब्बत कर रही है, और फिर राउंड टेबल बना के बैठ के अपना शुरू करते हैं। आज भी दुनिया में बहुत नफरत चल रही है, कहीं बम फेंके जा रहे हैं, कहीं आतंकवाद हो रहा है, कहीं कुछ हो रहा है, कहीं मजहबों के आपस में झगड़े हो रहे हैं। लेकिन कबीर जी सूफी फकीर मुसलमान कहते हैं, अव्वल अल्लाह नूर पाया कुदरत के सब बंदे, एक नूर के सब जग बिछो, कौन बधे को मंदी। एक बाप के 4 बेटे, किसी का नाम सोनलाल है, किसी का कुछ है, किसी का कुछ है, लेकिन बाप तो एक ही है ना। हमारे सब का बाप एक है, जिसके लिए बाबा फरीद जी कहते हैं, दिलों मोहब्बत जिन सही सच्चिया, जिन मन होर मुख होर से कांडे कच्चिया, रत्ते इश्क खुदाए रंग दीदार के, जिन्होंने प्यार किया है वो केवल भगवान को खुदा को पाए। साज कहो सुन लिहो सबे, जिन प्रेम कियो तिन ही तक पायो। ये गुरु नानक का मिशन है। इसीलिए गुरु नानक देव जी ने दुनिया को प्यार का पैगाम देने के लिए 2 साथी दिए, एक हिंदू एक मुसलमान। वाला हिंदू था और मर्दाना मुसलमान। जा रहे हैं, एक साधु के डेरे पे पहुंचे, तो साधु ने पूछा, ये आपके 2 नौकर हैं? बोले नहीं। ये आपके फॉलोअर हैं? बोले नहीं। ये कौन है? कहते ये मेरे भाई हैं। भाई का जो दिया बराबरी का दिया, वो गुरु नानक ने मिशन दिया, और यही मिशन बाबा फरीद जी, बाबा कबीर जी दे रहे हैं। आज इतनी नफरत फैल गई है कि हम एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए, लेकिन खून तो एक ही है, किसी का सफेद तो है नहीं, किसी का कड़वा नहीं है, किसी का मीठा नहीं है, खून एक ही है। और जिससे जिंदगी चल रही है, खून कम हो जाए आदमी बीमार हो जाता है। फिर डॉक्टर साहब क्या बोलते हैं, सिर्फ खून में कमी है, इसको खून दो। फिर वहां ये नहीं देखा जाता कि ये मुसलमान का खून है या हिंदू है, उसको जान बचाने का होता है। इसलिए हम आज जो भाई साहब ने सबको एकत्र किए हैं, हमको समझना है कि हम इंसान हैं, और इंसान के नाते ही हमको वहाँ से खुदा के पास जाना है। वहाँ किसी मजहब का लिहाज नहीं है, क्योंकि खुदा का कोई मजहब नहीं है, कोई कास्ट नहीं है, कोई बाप नहीं है, कोई माँ नहीं है, वो तो खुद ही है। खुदा इसी इसको खुदा बोलते हैं, खुद ही है वो, उसका कोई बाप माँ बाप नहीं है। इसको जब हम समझेंगे तो हम सब भाई भाई बन के एक दूसरे प्यार करके एक दूसरे सेवा करेंगे। तो आज का जो दिन है, हमको समझना है कि हम ये रिलीजन, कास्ट, अमीरी गरीबी, अनपढ़ पढ़िया, जब ये सब छोड़ देना है, और हमको सिर्फ इंसान बनना है, और इंसान बन के हम खुदा के पास सुरपरू प्रवान होना है। इतना ही मैं वचन बोल के बंद करता हूँ। नमस्ते, जय। इस मौके पर शहीद सरवज के वज़ीर ने मीडिया के सामने कहा कि शाही मानवाई से यह वज़ीर मुशाहिदा कशीयत से के खाना से सरकारी निगरान पर पंचायती और इजारा संदान का ऐलान। इस मौके पर शहीद इंतजामिया हमारे मौजूद हमारे वो पासपोर्ट स्कैनर, जिसकी वजह से एक मासूम का गवर्नमेंट हॉस्पिटल में इंतकाल हो गया। जितने भी लोग ब्लड के लिए कोशिश करते थे, पूरे 2-3 दिन तक मायूस थे कि हम और ज़्यादा कोशिश कर लेते,
तो एक मासूम की जान बच जाती थी। तो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी है। हमारे नौजवानों में यहाँ तकरीबन लोग बैठे हुए हैं जो ब्लड डोनेट करते हैं। हमारे सियासी कायदीन, हमारे साथी दोस्त सर रियाजुद्दीन साहब भी और शुभ पहलवान साहब, हमारे मेट्रो वाले भाई साहब, ये तमाम लोग जो है ना उम्र के ऐसे में मैं समझता हूँ 45-50 के करीब है हम लोग, तब भी एक जज्बा है। गुज़िश्ता कैंप पर हम कैंप रखे थे, हम शुक्रगुजार हैं शाहीन स्कूल के जिम्मेदारों का, खासकर डॉक्टर अब्दुल खदीर साहब का, मन्नान साहब का। हमारे कैंप पे जो है ना शाहीन स्कूल्स के जो निगेटिव जो ब्लड है उसकी मांग ज़्यादा है। तो मैं मीडिया के ज़रिए से तमाम जो नौजवान, तमाम जो बीदर के शहरी और कर्नाटक के और बेहतरीन अगर दान, बेहतरीन अतिया, बेहतरीन अगर खैरात कर सकते हैं, हम पैसा खर्च करेंगे, कुछ दिन में खर्च हो जाए, खून का अतिया देंगे, किसी की ज़िंदगी बचेगी। खासकर बीदर में तलिस्मिया के पेशेंट के लिए करो आगाज़ तो अजनबी भी करीब आते हैं, मोहब्बत से करो आगाज़ तो अजनबी भी करीब आते हैं। मोहब्बत एक मंजिल, ऐसी मंजिल है जहाँ फरिश्ते भी सर झुकाते हैं। आज बारकोड लॉन्चिंग का इवेंट जो ऑर्गेनाइज किए हैं, मुफ्ती अयूब साहब का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आए हुए हमारे ज्ञानी दरबार सिंह जी और हमारे पास्टर धनराज मंडप्पा जी और बंते जी और हमारे अबुल फैज़ दरगाह के ज़िम्मेदार और जनाब अब्दुल खदीर साहब। ऐसे इवेंट होते रहना चाहिए, क्योंकि पहले हम बहबनी यूथ क्लब की तरफ से जो है ये इवेंट करते थे, जो हमारा क्लब रजिस्टर्ड क्लब है। तो हर हालात में हम आपके साथ हैं, कभी भी आवाज़ दीजिए, क्योंकि वक्त बहुत हो चुका है, बहुत समय से जो है सभी लोग ये बात बताए हैं। मैं इतना ही कहते अपनी बात को यहाँ पे समाप्त करता हूँ कि कभी भी आप इस मामले में हमें वक्त दीजिए, हम आपके साथ हैं। धन्यवाद। support.org, इसके अंदर यहाँ पे ब्लड ग्रुप लिखा हुआ है, ए पॉजिटिव, ए नेगेटिव, बी पॉजिटिव, बी नेगेटिव। जितने भी ब्लड ग्रुप्स हैं वो सारे इसमें यहाँ पे लिखे हुए हैं। जो ब्लड ग्रुप हमें चाहिए उसे आपको क्लिक करना है। जैसे ए पॉजिटिव, हम जैसे इसको क्लिक करेंगे तो आपको आपका कंट्री पूछा जाएगा, यानी कि अब ये वेबसाइट दूसरे अदर कंट्रीज में भी काम कर रहा है। बांग्लादेश, इंडिया, मलेशिया, नेपाल, ओमान, श्रीलंका और यमन, नेशनल इंटरनेशनल तरीके में भी काम चल रहा है। तो हमारा मुल्क इंडिया, हम उसको जिस तरह से उसको क्लिक करेंगे वहाँ पे अब हमारा स्टेट पूछा जाएगा कि कौन से स्टेट से आप हैं। उस स्टेट में स्टेट अगर हम अपना जैसे कि कर्नाटक का डालते हैं, उसके बाद फिर हमारा डिस्ट्रिक्ट पूछा जाएगा। फिर डिस्ट्रिक्ट में डिस्ट्रिक्ट बीदर, जैसे डिस्ट्रिक्ट बीदर हम करेंगे तो उसमें फिर 5 ताल्लुक हैं बीदर के, सारे ताल्लुकों को बताएगा, औराद, बसवा कल्याण, भालकी, बीदर, चिड़गुप्पा, हुमनाबाद। फिर इनमें से हम बीदर ताल्लुक कैसे रखते हैं ताल्लुक, तो बीदर ताल्लुका जैसे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम सर्च कर देंगे। तो जैसे ही हम सर्च करेंगे तो हमारे पास यहाँ पर एक लिस्ट है, जितने डोनार्स हैं उन जो देना चाहते हैं उनकी लिस्ट है, उनके कॉन्टैक्ट नंबर के साथ में। तकरीबन और भी रजिस्ट्रेशन जितने होंगे लिस्ट में ये इजाफा होगा। तो इस तरीके से इस वेबसाइट का बारकोड बना दिया गया है। हर किसी को वेबसाइट को ढूंढ कर जाना दुश्वारी होगी, इसलिए उसका एक बारकोड बना दिया गया है। उस बारकोड को जैसे आप स्कैन करेंगे सीधा ही आप वेबसाइट पे उस जगह पे आप पहुंच जाएंगे। तो इसलिए इस काम की आसानी के लिए यहाँ पर इस लॉन्चिंग प्रोग्राम से पहले हम मुबारकबाद देंगे हमारे चंद बीदर के मखसूस हजरात जो ब्लड डोनेशन के लिए सबसे आगे रहते हैं। इनमें जनाब माजिद बिलाल साहब हैं और जनाब मोहम्मद जाकिर साहब हैं और इसी तरीके से जनाब मिफ्ताह साहब हैं और इसी तरीके से हमारे अब्दुल अजीज मुन्ना भाई हैं, अशफाक भाई हैं और दीगर और भी नौजवान हैं जिनके नाम जहन में नहीं है, मगर इन सब के काम को हम इससे पहले सलाम करते हैं और इनके लिए हम दुआ गो हैं। अल्लाह इनके काम को कबूल करे, मजीद इनको तरक्यात से नवाजे। हम गुजारिश करेंगे हम हमारे मेहमानों से कि बारकोड को थोड़ा लेके आप खड़ा होकर इसको यहाँ पे तशरीफ़ फरमा हमारे बुजुर्ग दरबार सिंह साहब, मौलाना हमारे शागिर्द भी हैं और सज्जाद नशीन हैं, एक अच्छा जज्बा रखते हैं और इनसे और इन जैसे नौजवान उलमा इकराम से बड़ी हमको उम्मीद है।
ہمارے پادری صاحب یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بھی خدمت خلق میں لگے ہوئے ہیں. HIV یہ 60 سے زائد بچوں کو وہاں پر وہ ٹریٹمنٹ دے رہے ہیں. ہم سب مل کر ان کا سپورٹ کریں گے تاکہ ایسے لوگوں کی مزید مدد کی جائے. بھنتے جی کے پروگرام میں گیا تھا، وہاں پر ایک اس وقت اراؤنڈ 200 کے اوپر میریجز رکھے تھے. ماس میریجز اتنا سادگی سے رکھے تھے کہ شاید ایک میرج پر 200-250 روپے خرچ ہوا تھا. گراؤنڈ میں بیٹھے، دلہا دلہن دونوں گراؤنڈ میں بیٹھے، کچھ لوگ آئے بات کرے، صرف کھانے کا انتظام تھا. اتنا اچھا لگا اور میں یہ میسیج پورے دیش بھر کو دینے کے لیے وہاں پہ خوشی کا مظاہرہ بھی ہوا اور اس کو ہم فالو کرنا چاہیے. بڑی باتیں وہاں پہ ہوئی، بڑے وعدے لوگ کرے کہ سماج میں بھائی چارگی لائیں گے، ہیلتھ کا خیال رکھیں گے، ہمارے گاؤں کو نشہ مکت بنائیں گے اور ہائیڈریٹ فری بنائیں گے، یعنی نفرت سے پاک کریں گے. بڑے وعدے ہوئے اور یہ سلسلہ ہر جگہ چلنا چاہیے. ہمارے ارشاد پہلوان صاحب ماشاءاللہ بلڈ ڈونیشن میں اور ایسے کاموں میں لگے رہتے ہیں اور اب ہم سب مل کے کریں گے انشاءاللہ. ہمارے کونسلر صاحب منا صاحب اس موقع پر شہید سرفراز کی وزیر اعلیٰ نے میڈیا کے سامنے کہا کہ میرے شاعری مقدار سے سرفراز مشاہدہ کشمیر سے خانہ سیدہ سرکاری نوکریات پر مجاہدین اور رضائی کا چدان پر اعلان. اس موقع پر شہری انتظامیہ اللہ ایشور بھگوان جو ہے کام کرنے والوں کو ہی کام کرنے کا موقع دیتا ہے. اس کے لیے میں مبارکباد دوں گا. اور ہمارے ریاض صاحب کا تو مجھے یاد ہے کسی وقت تحریکی بریانی کی تحریکی دعوت کی تھی. شاید وہ عمل آپ کی زندگی میں برکت کا ذریعہ بن رہا ہے. میرا ماننا آپ جب تک انسانیت کی خدمت کرتے رہیں گے اوپر والے کا سپورٹ رہے گا اور اللہ آپ سے کام لے گا. اچھائی کو پھیلانا، برائی کو ختم کرنا ہم سب کا ٹارگیٹ ہونا چاہیے. ہم سب کا ٹارگیٹ ہونا چاہیے. یہ بہت بڑا اچھا عمل ہے. نوجوان عالم دین اس کو جوڑ کر سب کو لے کے کر رہے ہیں. آئیے ہم سب مل کر اس میں سپورٹ کریں گے. ایسے 50 کام ہیں، 100 کام ہیں جو ہم کرتے رہیں گے، مل جل کر کرتے رہیں گے. اور میرا ماننا ہے اچھا کام کرنے والے کے کام کو دیکھ کر خوش ہونا بھی ثواب کا ذریعہ ہے. عبادت ہے، پریئر ہے، پرارتھنا ہے. میرا ماننا ہے عام طور پہ مزاج یہ بن گیا ہے کہ کوئی اچھا کام کر رہا ہے تو اس کی مخالفت کا مزاج بن گیا ہے. کچھ ریزنس ہیں، ریزرویشنس ہیں. سوچ ہماری بدلنا ہے اور ہم سب مل کر لیڈر میں چینجز لائیں گے اور انسانیت کی خدمت کریں گے. ایک موقع ہے بہترین، ہر اچھے کام کو سپورٹ کرنا ہے. ابھی لیڈر پولیس کی طرف سے ایک اچھی کوشش ہوئی، ہم سب کو اس میں کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے. وہ ٹریفک رولز کے لیے ہیلمٹ پہننا ہے. کتنے لوگ بغیر ہیلمٹ کے یہاں آئے ہیں؟ پلیز ہاتھ اٹھائیے. کوئی ہے اس میں؟ پلیز آنیسٹلی. تو آج ہم ارادہ کریں گے اور ہر وقت سب کو ایڈوائز کریں، نوجوانوں کو، بچوں کو. اس طرح سے ہی برائی ختم ہو سکتی ہے. اس طرح سے ہی سسٹم بن سکتا ہے، سماج بنتا ہے اور علاقہ بنتا ہے، اس کا نام ہوتا ہے اور یہ جنریشن تک چلتا ہے. اچھائی کو جنریشنز تک پہنچانے کے لیے ہم کوشش کریں گے. آئیے ہم ہمارے لیڈر کو نشہ مکت بنائیں گے. اس کے لیے کوشش کرنا چاہیے، آنیسٹلی کرنا چاہیے. ہمارے نوجوان، آپ لوگوں سے گزارش ہے، ہمارے نوجوان رات میں 10 بجے کے بعد پتہ نہیں کیا فائنل کرتے ہیں. ایک کارنر پہ اکٹھے بیٹھتے ہیں اور ڈسکشن ہوتا ہے اور وہ کوئی چیز فائنل نہ ہوئی 2-2 3-3 سال 4-4 سال سے بیٹھتے ہیں. یہ چیز فائنل کرنے کی ہوتی ہے. تو آج ہم ارادہ کریں گے انشاءاللہ. ایک بچے کو سمجھائیں گے بیٹا رات سونے کے لیے ایشور اللہ جو ہے بنایا ہے رات آرام کرنے کے لیے، گھر میں رہیے، یہ بند کیجیے. سوچھ بھارت ابھیان کی کوششیں ہو رہے ہیں. آئیے ہمارے محلوں کو صاف ستھرا رکھنے کی کوشش کریں. اس میں ہمارا اپنا کنٹریبیوشن ہونا چاہیے. تو اس طرح سے بھلائیوں کو عام کرنے میں، بھائی چارگی بڑھانے میں، نفرتوں کو ختم کرنے میں یہ مسلسل اسی کوششیں ہونا چاہیے. اور اس کے لیے میں بڑی خوشی ہو رہی مجھے آج نوجوان عالم دین ایک تحریک کو لے کے آگے بڑھے. ایک کام سے ایسے 50 کام ہوں گے. بہت پرانا ڈائلاگ تھا جہاں پہ where there is a will there is a way، یہ غلط ثابت ہو گیا ہے. if there is a will there is many ways. اوپر والا کئی راستے کھولتا ہے. ایک بھلائی کا کام کو سپورٹ کرو، کئی بھلائی کے کام کرنے کے لیے موقع ملیں گے. اور کامیابی کے لیے کوئی شارٹ کٹ نہیں ہوگا.
اور کبھی بھی اچھے کام میں مایوس نہیں ہونا. کبھی بھی اچھا کام کرنا ہے, بھولنا ہے, اس کے ذریعے پتہ نہیں اور 50 کام ہوں گے, اور ایک دوسرے کو معاف کرنے کا ماحول بنانا. میں اس بات کا اقرار یہاں پہ کروں گا. اب اس وقت سے 1 سیکنڈ پہلے تک میں جتنے لوگوں سے ناراض تھا, جو بھی مجھ سے ناانصافی کرے, ان سب کو معاف. اور ہر روز میں اس بات کا اقرار ایسے ہی گروپ میں کر رہا ہوں, سب کو معاف. کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے, سب کو معاف کرنا ہے. البتہ ایک دل سے 2 مرتبہ ڈسا نہیں جاتا مومن, اس کے لیے احتیاط ضروری کرنا چاہیے. سب کو معاف کرنا چاہیے, بھائی چارگی کا ماحول بنانا چاہیے. صرف ایجوکیشن کافی نہیں ہے, ساتھ میں تربیت, کلچر, ڈسپلین بھی اس نسل کو سکھانا ہے. اس کے لیے بھی سب مل کے کوشش کریں گے انشاءاللہ. ادھر میں بھلائی لائیں گے, سب مل کے کام کریں گے, اور بیدر کو ڈگر فری بنانے کے لیے بھی کوششیں کریں گے. بیدر کو ہنگر فری بنانے کے لیے کوشش کریں گے. بیدر کو ہیٹریٹ فری بنانے کی کوشش کریں گے, اور بیدر کو نشہ مکت بنانے کی کوشش کریں گے. اور بیدر میں پلانٹیشن کا ماحول بنائیں گے. پلانٹیشن کریں گے. دیکھیے, آپ 1 سیکنڈ میں آخری عمر میں ہیں, بالکل ایک درخت لگا سکتے ہیں تو لگانا چاہیے, لگانا چاہیے. یہ مزاج ہمارے پاس نہیں ہے. یہ مزاج ہماری نسل کو بتانا چاہیے. بل یہ ساری چیزیں ہوں. اور مجھے یاد آ رہا 1981 کی بات ہے, 80s کے آخر میں بنگلور میں ایک سرکس لگی تھی. ہزاروں بچے تھے. اسکول کے بچوں کے لیے اسپیشل شو تھا. وہاں پہ آگ لگی تھی. میں ہاسٹل میں کپڑے دھو رہا تھا. سنڈے تھا, ناشتہ نہیں کیا تھا, کپڑے دھو رہا تھا. اور ریڈیو کے ذریعے اناؤنسمنٹ ہوا کہ ان بچوں کے لیے وکٹوریا ہاسپٹل بنگلور میں بلڈ کی ضرورت ہے, اور میں 50 کلومیٹر دور ہوں. فوری جو ہے ہمارے کچھ فرینڈس ملے, ناشتہ نہیں کرے, سیدھا گئے. وہاں پہ لائن لگی ہوئی, لوگ ریکویسٹ کر رہے ہیں, پولیس کنٹرول کر رہی ہے. تو ہم جا کے الگ سے بولے, ریکویسٹ کیے کہ ہم کالج کے اسٹوڈنٹ ہیں, ہم کو موقع دیں. ٹھیک ہے, الگ سے چھوڑ دیے. ہمارے اندر گئے, بلڈ دے رہے ہیں. کیونکہ میں ناشتہ نہیں کیا تھا, بلڈ دیا. میرے ایک دوست تھے دہرادون کے مسعود اختر, بلڈ دینے کے بعد اٹھ کے بیٹھ کے بولا چلو جا کے ناشتہ کریں گے ذرا. اچھا, اتنا بولا, اتنا یاد تھا میرے کو. اس کے بعد میں اپنے آپ کو ایک بیڈ پہ پایا, سارے دوست جمع تھے. فوری ایڈمنسٹریشن آیا, وہاں کے بڑے ڈاکٹرس آئے, اور سب کے لیے پھر وہ گلوکوز, شوگر, فروٹس وغیرہ سب شروع کر دیے. کل ہوتا ہے, احتیاط کے ساتھ دینا ہے. اور اس وقت گورنر کا سرٹیفکیٹ شاید ابھی ہے میرے پاس, ID کارڈ لگا دیا گیا ہے. اس طرح سے بتا دیا گیا نا, واقعی نقصان نہیں ہوتا بلکہ ہیلتھ امپروو ہوتی ہے. نوجوانوں کو اگر آگے بڑھ کر بلڈ دیں گے تو ہیلتھ امپروو ہوتی ہے. اور میں کوشش کروں گا, ہمارے اسٹوڈنٹس کو سمجھاؤں گا, جہاں کہیں بھی کیمپ ہیں ایسے اسٹوڈنٹس کو بھیجوں گا. اب ربی لیول کا مہینہ آ رہا, اس وقت ہمارے نوجوانوں کو یہ بتانا ہے کہ صحیح معنوں میں عشق رسول کیا چیز ہوتی ہے. ہم کچھ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ایک بائک پہ 3 لوگ بیٹھیں, چلاتے پکارتے جائیں, جھنڈا لگا لیں, کیا اس سے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوں گے؟ تو صحیح میسیج کیا ہے وہ ہم انشاءاللہ ہم سب مل کر نوجوانوں کو بتائیں گے, اور اللہ کو اور اس کے رسول کو خدمت خلق کے ذریعے راضی کرنے کی کوشش کریں گے. جزاک اللہ. میں مولانا محترم کو پھر ایک مرتبہ مبارکباد دوں گا. ایک اچھی پہل ہے, اور ایسے ہی کچھ لوگ آگے آئیں, سب مل جل کر کام کریں. سارے بلڈ ڈونیشن دینے والے ایک جگہ ہو جائیں, اور جو بے غرض ہو جاتا ہے وہ بے پناہ ہو جاتا ہے, اس کی کوئی لمٹ نہیں رہتی. تو ہم نام و نمود کے لیے دوسرے کے کام کو نہیں روکیں گے, اور بے غرض ہو کر اور خدمت خلق کرتے رہیں گے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام تحينا ربنا بالسلام وأدخلنا جنتك دار السلام. تبارك ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. يا إله العالمين يا رحمن يا رحيم يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا عزيز يا غفار.
مولا اپنے فضل و کرم سے آقا علیہ السلام کی توسل سے مولا اس کار خیر کو تو اپنی بارگاہ میں قبول فرما مولا اس کار خیر کی برکتیں ہم تمام کو عطا فرما بالخصوص مولا تعالیٰ آج کا جو اجلاس منعقد کیا گیا ہے مولا تعالیٰ اس کی برکتیں ہمارے شہر میں عطا فرما مولا انسانیت کے جذبے کو فروغ دینے کی توفیق عطا فرما مولا حصول علم کے لیے محنت اور جدوجہد کرنے کی توفیق عطا فرما مولا مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما مولا قدم قدم پر ہماری مدد و نصرت فرما